बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देखें प्रोग्राम हम सब का पाकिस्तान। मैं हूं आरिफ तैयबी और आज अहले वतन को बहुत बहुत जश्न आज़ादी मुबारक। और मेरे साथ मौजूद हैं एनी बाजवा। और 14 अगस्त के हवाले से हमारे जितने भी देखने वाले हैं, लाहौर रंग की पूरी टीम की जानिब से पूरे पाकिस्तान को जश्न आज़ादी की ढेरों मुबारकबाद हो। जैसा हम बात करते हैं, जब 14 अगस्त आती है तो पता चलता है कि हलाली परचम को देखकर एक जो रोशन ख्याली पैदा होती है, और उसके साथ साथ आप देखते हैं जगह जगह चरागा होता है, झंडियां देखते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है। एक उमंग जाती है कि हमने अपने प्यारे पाकिस्तान के लिए बहुत ही कुछ करना है, बहुत ही जद्दोजहद करनी है, क्योंकि बड़ी कुर्बानियों के बाद हमें प्यारा पाकिस्तान बहुत खूबसूरत बात की है। लेकिन पाकिस्तान की जब बात करते हैं, ये बर्र-ए-सगीर के अंदर जब भी हम आज़ादी की बात करते हैं, अपने खास तौर पर खिता पाकिस्तान की बात करते हैं, ये उस वक्त वजूद में आता है जब 27 रमज़ान मुबारक के नूर बरस रहा था और साजिदीन सजदा कर रहे थे और तमाम आरिफीन दुआएं कर रहे थे और आंखों से जो है आंखों से आंसू बह रहे थे। उस वक्त जो है अल्लाह ने करम फरमाया और पाकिस्तान हमें अता किया है। और इस पाकिस्तान के अंदर हम ये बात तो सुनते रहते हैं कि किस तरह कुर्बानियों से वजूद में आया, किस तरह हमारी बेटियों ने, बहनों ने कुर्बानियां दी हैं, हमारे मुजाहिदों ने लाशों के ढेरों से गुजरे हैं। लेकिन पाकिस्तान बनने के बाद 74वां यौम आज़ादी मना रहे हैं। आज प्रोग्राम का हमने फॉर्मेट थोड़ा डिफरेंट रखा है कि उन लोगों को बुलाया है, वो हीरोज पाकिस्तान की जब बात करते हैं, हम हीरोज की बात करते हैं कि वो लोग जो खुद से पहले पाकिस्तान की बात करते हैं, खुद से पहले पाकिस्तान की शनाख्त की बात करते हैं और पाकिस्तान को पहले रखते हैं कि मुझसे पहले मेरा पाकिस्तान है, क्योंकि पाकिस्तान मेरा घर है। वो फाउंडेशंस, वो लोग, वो बिजनेसमैन कम्युनिटी, वो सियासतदान जो अपने पाकिस्तान के लिए काम कर रहे हैं, और ऐसी फाउंडेशन जिनके हवाले से हम बात करें कि उन्होंने अपनी जिंदगियों को पाकिस्तानी अवाम के लिए जो है वो वक्फ कर दिया है। हुकूमतें बहुत सारी आई हैं, निज़ाम बहुत सारे आए हैं, बहुत से निज़ाम बदले, बहुत से वादे आए और वादे वफा ना हुए, लेकिन ये फाउंडेशन अपना हिस्सा पाकिस्तान में डालती रही हैं और अब तक डाल रही हैं। तो मैंने चाहा कि अपने प्रोग्राम के अंदर उन हीरोज से आपका तारुफ करवाऊं जो पाकिस्तान के लिए काम कर रहे हैं, पाकिस्तानियत के लिए काम कर रहे हैं, जो पाकिस्तान को तरक्की की राह पर देखना चाहते हैं। और यकीन आप भी उन हीरोज से मिलना चाहेंगे। वो कौन से लोग हैं जो अपने पाकिस्तानी भाइयों के लिए दिन हो या रात हो, वो हर वक्त इसकी तरक्की के लिए कोशा रहते हैं। हम तारुफ की तरफ जाएंगे। यानी हमारे साथ कौन कौन है? हमारे साथ जो बड़ा ही क्रेडिबल पैनल यहाँ पर मौजूद है, और सबसे पहले मैं लिए चलती हूँ आपको CEO AFP इंस्टीट्यूट ऑफ ई कॉमर्स से, जिन्होंने एजोमैक्स और अलमार्ट में बहुत जबरदस्त किस्म का काम किया, और उनसे जानेंगे, इसके हवाले से भी बात करेंगे और 14 अगस्त के भी हवाले से बात करेंगे। तो हमारे साथ यहाँ पर मौजूद है अजीम सत्तार साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे अजीम साहब? अल्हम्दुलिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ लाहौर रंग का। एंड देन वी हैव मिनहाज वेलफेयर, रहमान वेलफेयर फाउंडेशन, देन वी हैव मिनहाज वेलफेयर एंड रहमान वेलफेयर, और इन सब का शुक्रगुजार हूँ फॉर कॉलिंग अस हियर। और सबसे पहले मैं कहना चाहूँगा, आज आज़ादी का दिन है। पाकिस्तान तो आज़ाद हो गया, लेकिन किस चीज़ के सर पे? नौजवानों की शहादतों और कुर्बानियों के नतीजे में जो पाकिस्तान आज़ाद हुआ, आज वही नौजवान बेरोजगार है। अच्छा, तफसीरी कलाम बिल्कुल करते हैं, बाकी पैनल का तारुफ करवा लेते हैं, फिर इंशाल्लाह आपकी तरफ आते हैं। जी हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद अलियास कादी साहब, जो कि बिजनेसमैन भी बहुत जबरदस्त किस्म के हैं और उसके साथ साथ नाख़्वाह भी बहुत अच्छे हैं, बहुत ही खूबसूरत आवाज के मालिक हैं। यहाँ पर मौजूद है मोहम्मद अलियास कादी साहब। अस्सलाम वालेकुम अलियास साहब, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। आप अच्छा, हमारे साथ आप देखें यानी जो खूबसूरत आप हमारा देख रहे हैं, इसके बारे में तारुफ करवा दूं कि पाकिस्तान के अंदर अगर बात करते हैं, गोशे दरूद की बात की जाती है, तो सबसे अगर बड़ा और एक ही वाहिद अगर मैं इदारा कहूं कि जहां पर दरूद पढ़ा जाता है, गालिबन ये 2005 से जो गोशा दरूद का आगाज हुआ, तो ये अल्हम्दुलिल्लाह मुझे सादत हासिल है, लाहौर रंग को ये सादत है तमाम हासिल कि हम यहाँ से आज़ादी का प्रोग्राम इसलिए कर रहे हैं कि ये वो इदारा है जो आगाज तो इसने जो है एक ये दरूद के साए से आगाज करते हुए इस इदारे को दरूद की बरकत हासिल होती गई। और ये मिनहाजुल कुरान जो है, कैसे मिनहाजुल कुरान जो है मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन बनी, तफसीरी कलाम करेंगे कि मिनहाज ने कैसे अपना सफर का आगाज किया, मिनहाज वेलफेयर का, कैसे ये जो है हैंड पंप लगाते रहे लोगों के लिए, इन्होंने किस तरह मेडिसिन के हवाले से डिस्पेंसरीज का आगाज किया, इन्होंने कैसे आगोश जैसे इदारे को परवान चढ़ाया, इन्होंने कैसे मिनहाज यूनिवर्सिटी को बनाया,
कैसे यहाँ पे तालीम को भी साथ रखा, तदरीस को भी साथ रखा, यहाँ पे दस्तरखान लगाए, किस तरह खिदमत खल्क की लोगों की और पाकिस्तान को पहले जानते हुए मिनहाजुल कुरान के लोगों की तरबियत के अंदर ये शामिल बात रही, मिनहाज वेलफेयर वालों की तरबियत में शामिल रही कि पाकिस्तान को पहले रखना है, खुद को बाद में रखना है। तुम तफसीली कलाम करेंगे, मौजूद हैं हमारे साथ बड़े काबिल एहतराम सईद अमजद अली शाह साहब हमारे साथ हैं। आप कंट्री डायरेक्टर हैं मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन के, आपको बहुत खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम शाह साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। आपके आने का और आपको आज़ादी मुबारक हो। आपको बहुत बहुत मुबारक हो और पूरी कौम को आज़ादी मुबारक हो। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने हमें जो ये नेमत अता की है इसकी कोई कीमत नहीं, और जिनके पास ये आज़ादी नहीं है उनको इसकी कीमत का पता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह जैसे आपने अपनी तमहीद में भी ये बात कही कि हम क्या कंट्रीब्यूट करेंगे और क्या करना चाह रहे हैं और क्या कर चुके हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह ये मिनहाजुल कुरान के एज ए होल और फिर मिनहाजुल फाउंडेशन के स्पेसिफिक जो कंट्रीब्यूशंस हैं वो इंशाल्लाह हम इसमें डिस्कस करेंगे। इंशाल्लाह डिस्कस भी करते हैं, लेकिन साथ हमारे साथ मौजूद हैं चौधरी एहसानुल हक मौजूद हैं, एडवोकेट हैं और यूथ मिनिस्टर भी हैं, बहुत से अवार्ड्स भी लिए और नौजवानों की आवाज़ है। अगर हम बात करें लोकल सियासत की तो साथ साथ लोकल सियासत भी साथ करते हैं। हमारा मकसद सारे पैनल का इस तरह का है कि हम यहाँ पर वो हीरोज सामने लेके आए जो पाकिस्तान के लिए काम कर रहे हैं, पाकिस्तानियत को पहले से रखते हैं, खुद की पहचान मेरा पाकिस्तान, ये हमारा आज का स्लोगन है कि हम सबका पाकिस्तान है और हमने क्या क्या कंट्रीब्यूट किया है और क्या हमारे अज़ाइम हैं कि हम आगे क्या करना चाहते हैं। आगाज़ गुफ्तगू शाह साहब से करते हैं। शाह साहब, मिनहाजुल कुरान एक इदारा, फिर शेखुल इस्लाम डॉक्टर तारुल कादरी साहब का एक यहाँ पर उनके ज़ेर साया एक इदारा शुरू हुआ, तो उनकी बरकत भी साथ साथ उन्होंने कब ये जाके मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन बन गई और किस तरह ये सिलसिला आगाज हुआ, हमारे देखने वालों को क्या बताएं। जज़ाकल्लाह सर, सबसे पहले तो मैं मशकूर हूँ लाहौर रंग का और आपका कि आपने ये मौका फराहम किया। मिनहाजुल कुरान का जैसे आपके इल्म में होगा कि अर्ली 80s में शेखुल इस्लाम डॉक्टर तारुल कादरी साहब ने उसकी बुनियाद रखी, और फिर जब उनको ये बात महसूस हुई कि हमारे माशरे में वेलफेयर की बहुत ज़रूरत है, तो 1989 अक्टूबर 1989 में उन्होंने मिनहाज फाउंडेशन की फिर बुनियाद रखी। और मिनहाज फाउंडेशन की बुनियाद उस वक्त उनके जहन में जो कंसेप्ट था वो ये था कि जो हमारे माशरे का जो पिसा हुआ तबका है उनको सपोर्ट किया जाए, और जैसे मिनहाजुल कुरान का एक तुर इम्तियाज है एजुकेशन, तो उस वक्त सब्सिडाइज एजुकेशन देने के लिए मिनहाज फाउंडेशन की बुनियाद रखी। आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारा काम बहुत वसी हो चुका है, हजारा की तादाद में हम वाटर प्रोजेक्ट्स वो जो है इंस्टॉल कर चुके हैं, सैकड़ों की तादाद में हम इज्तिमाई शादियों की तकरीबात में सैकड़ों फैमिलीज को सपोर्ट दे चुके हैं, सैकड़ों बच्चे ज़ेर तालीम और ज़ेर कफालत हैं हमारे आगोश आर्फन केयर होम्स में, जो कि लाहौर में भी है, कराची में भी है, सियालकोट में भी है, और हमारा उसके लिए ऑब्जेक्टिव है कि पूरे मुल्क में उसका जाल हम फैलाएंगे। आपने 80s का भी पाकिस्तान देखा और 2021 है, ठीक है, हम ये चाहते हैं कि वही तफसीली इंशाल्लाह कलाम इसमें भी करते हैं कि उस वक्त का पाकिस्तान जब पाकिस्तान बना और कुछ ही अर्सा हुआ तब क्या मुश्किलात थी, और अब जिस पाकिस्तान हम कहते हैं कि जिद्दत भी आ गई है, वन टच पे सब चीज़ें आ गई हैं, अब क्या मुश्किलात हैं, तफसीली इंशाल्लाह आपसे भी ये भी कलाम करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं अजीम साहब, उनसे गुफ्तगू का आगाज़ कीजिएगा। अजीम साहब, सबसे पहले तो मैं बात करूँगी जो बिजनेस आप लेकर आए हैं, आप जो विजन लेकर आए थे कि किस तरह से नौजवानों को ज़्यादा से ज़्यादा रोजगार मिले होगा, क्योंकि अगर हम बात करते हैं अमेज़न की तो ये बड़ा महंगा तरीन बिजनेस है, उसके हवाले से जितने भी हमारे नाज़रीन हैं देखने वाले उन्हें बताइए। जी, सबसे पहले तो अल्लाह ताला का एक ख़ास करम है, पाकिस्तान में ई कॉमर्स इंडस्ट्री $1 बिलियन की है, लेकिन अब इसको फ़रोग़ देने के लिए अमेज़ॉन इस वक्त ऑफिशियली पाकिस्तान में आ चुका है, जिसकी मदद से हम पहले जो यूके कंपनीज़ और बाहर ऑफशोर कंपनीज़ बना के अमेज़ॉन के बिज़नेस में टेक पार्ट करते थे, और इन्वेस्टमेंट भी अच्छी होती थी, 20,000, 30,000, 50,000 लाख डॉलर से इन्वेस्टमेंट्स होती थी, लेकिन वो ऑफशोर इन्वेस्टमेंट कंपनीज़ की मदद से किया जाता था। लेकिन आज एक पाकिस्तानी अपने शनाख्ती कार्ड के साथ अमेज़ॉन पे अपना कारोबार इनिशिएट कर सकता है। इसमें एक तो वो जो यूके यूएसए की ई कॉमर्स इंडस्ट्री को मिला के देखा जाए तो $850 बिलियन की इंडस्ट्री बनाता है, जो कि दूसरी तरफ पाकिस्तान की $1 बिलियन की इंडस्ट्री है, तो 850 गुना
बड़ी एक बिजनेस पोटेंशियल रखने वाली इंडस्ट्री में हम जंप इन करना जा रहे हैं पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड के साथ, अपनी आइडेंटिटी और शनाख्त के साथ हम इस बिजनेस में टेक पार्ट करेंगे। दूसरी तरफ क्योंकि अमेज़ॉन में पार्ट लेने के लिए हमें एक अच्छी इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है, जिसमें मिनिमम इन्वेस्टमेंट $12,000 से $15,000 की इन्वेस्टमेंट करके आप मंथली $3,000 से $5,000 तक प्रॉफिट्स जनरेट कर सकते हैं इन ए टाइम फ्रेम ऑफ 6-7 months, 8 months, 9 months, इट कैन वेरी अ लिटिल। लेकिन दूसरी तरफ वो लोग जो हमारी लेडीज़ हैं, हमारे सीनियर सिटीजन्स हैं, हमारे स्टूडेंट्स हैं, हमारे जॉब डूअर्स हैं, जो 10,000 12,000 की नौकरियों में पिस रहे हैं और पीछे घर के किराए ही 10-12 हज़ार है, वो खाएंगे कहाँ से, पिएंगे कहाँ से, पहनेंगे कहाँ से, कहाँ से अपना मामला चलाएंगे। हमारा मकसद है कि कम से कम उन लोगों को एक 10-12 हज़ार से छोड़ के 60-70 हज़ार, लाख, 1.5 लाख रुपए तक के बिजनेस पोटेंशियल को अप्रोच किया जाए, इन लोगों की हेल्प की जाए, इन लोगों को एटलीस्ट बेसिक किचन को रिवॉल्व करने की कैपेसिटी में लाया जा सके, ताकि वो जो है कारोबार भी कर सकें और ज़हनी उनको सुकून भी हासिल हो सके। अच्छा, इलियास बरकाती हमारे साथ हैं। इलियास बदारी साहब, क्या कहेंगे कि पाकिस्तान जो है वो उसका मतलब ये है कि पाकिस्तान का जब नारा बुलंद हुआ, जब आगाज इस तहरीक का हुआ, तो कहा पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। ये कहीं जो है वो नारा, जिस नारे में पाकिस्तान हासिल किया था, हम कहीं से दूर तो नहीं हो गए? क्या कहते हैं आप इस हवाले से? दूर हो रहे हैं, बिल्कुल हो रहे हैं। मैं तो ये कहता हूँ कि पाकिस्तान है तो हम हैं। सही। सबसे पहले नाजरीन को यही होना चाहिए, अगर पाकिस्तान है तो हम हैं, अफवाज पाकिस्तान है तो हम हैं। तो दूसरा, हमारी लाइन इस्लामिक भी है और ये बड़ी कीमती जगह पे हम बैठे हुए हैं। तो जिस तरह हमें नमाज़ पढ़ने की आसानी है, मिलाद हम पढ़ते हैं, तो हम सबको शुक्रगुजार होना चाहिए कि हमें इतना खूबसूरत मुल्क मिला है जहाँ हम अपनी नमाज़ पढ़ सकते हैं, आज़ादी है हर तरह की। तो काफ़ी है हमारे लिए, आखिरत के लिए ये काफ़ी है। बाकी दुनिया के मसाइल साथ साथ हैं। तो ये मैं तो एक नेमत है खुदाबंदी। बिल्कुल ऐसे ही। अच्छा, यानी एहसान साहब हमारे साथ हैं, नौजवानों की आवाज़ में। और प्राइवेट में बड़ी ज़बरदस्त किस्म की उन्होंने सियासत की, आगाज़ ही किया, तो हर जगह जाने और माने जाते हैं। मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में भी देखते होंगे, आपको बड़ी अवेयरनेस होती होगी, क्योंकि जब भी बताते हैं बहुत ही अच्छा और बड़ा पॉजिटिवली बताते हैं, लोगों के बहुत ज़्यादा मसाइल हल होते हैं। तो एहसान साहब, किस तरह से आप, क्या पैशन, आपसे पूछूंगी क्या पैशन लेकर आए, क्या विजन था आपके लिए कि हमारी आवाम के नौजवान किस तरह से चेंज होंगे, क्या हमारे हालात मुल्क की किस तरह से चेंज होंगे, तो इसके बारे में हमें बताइए। थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी। सबसे पहले अहले वतन को जश्न आज़ादी की ढेरों खुशियाँ मुबारक। अल्लाह ताला की करम नवाजी से हम आज ये दिन देख रहे हैं। बेशक के आज़ादी एक बहुत बड़ी नेमत है, इसकी कदर उनसे पूछें जो जंग ज़दा है, जो कहत ज़दा है और जो मसाइल का शिकार मुल्क है। दुनिया में मसाइल का बहुत ज़्यादा अंबार है, ख़ासकर पाकिस्तान को अगर देखा जाए, दुनिया में अगर किसी खित्ते की खूबसूरती को अगर नापा जाता है तो उसमें 3 से 4 चीज़ें देखी जाती हैं। वो ये देखी जाती हैं, क्या इसमें पहाड़ हैं तो हैं, पाकिस्तान के अंदर झीलें हैं तो हैं, पाकिस्तान के अंदर दरिया हैं तो हैं, पाकिस्तान के अंदर समंदर है तो हमारे पास एक बहुत बड़ी पट्टी है जिसको हम यूटिलाइज नहीं कर रहे, हमारे पास हैं। हम हर तरह के कुदरती वसाइल से माला माल मुल्क हैं, लेकिन क्या वजह है कि आज भी हम अपने मसाइल के गर्दाब से निकल नहीं रहे, बल्कि मसाइल में ज्यादा से ज्यादा फंस रहे हैं। उसकी वजह यह है कि हमारे पास, जो कि मेरा ताल्लुक रायमंड एक पसमानदा इलाके से है, हमने जो लोकल सतह पे चीज फेस की वो पूरे पाकिस्तान के अंदर है। क्योंकि पाकिस्तान को बनाने के अंदर तहरीक अलीगढ़ के नौजवान हो, MSF के नौजवान हो, या पूरे बरो सगीर पाको हिंद के जो मुसलमान नौजवान थे जिन्होंने बैक किया इस तहरीक को, जो हर अव्वल दस्ता थे, जिन्होंने कुर्बानियां दी, जिन्होंने अपनी जानें तक गंवाई, उस वक्त तो पाकिस्तान बन गया। पाकिस्तान की मुबारकबाद भी हम दे रहे हैं। हम जश्न मनाने में दुनिया से सबसे ज्यादा हैं। बेशक हम बड़ी खुश अखलाक कौम है, हम रवायात के पासदार और अमीन लोग हैं, लेकिन मसला यहाँ पे आता है कि हमारे पास लोकल लीडरशिप ही नहीं है, जो ना तो नौजवानों को किसी जगह पे हम रिप्रेजेंट करते हैं और जो ना हमारे लीडर्स हैं उनकी सोच हमारे असल मसाइल की तरफ है। बेसिकली उनकी जो प्रायोरिटी है वो और है। चाहिए ये कि हम नौजवानों को, हमारे अवाम को, कि ऐसे पढ़े लिखे नुमाइंदे मुंतखब करें जो पार्लियामेंट में जाए और कानून साजी करें। हमारे पास जो 80s 90s के फरसुदा निज़ाम है उनको चेंज करें, ताकि मुल्क के असल मसाइल हल हो, जो इस मुल्क का मसाइल की जड़ है बेसिकली। बिल्कुल ठीक है। और हमारे साथ मौजूद हैं शाह साहब, मौजूद हैं। शाह जी, जिस तरह मैंने बात की कि 80s का पाकिस्तान और अब का पाकिस्तान, हम देखते हैं कि उस वक्त जो मसाइल थे वो अब भी मसाइल हैं कि रोटी, कपड़ा और मकान।
اس جدت کے دور میں بھی یہی مسائل ہیں, حکومتیں بدلی, نظام بدلے, وعدے بدلے, لیکن یہ ضرورتیں کوئی پوری نہیں کر سکا. اور فاؤنڈیشن جس طرح آپ لوگ اپنا کنٹریبیوٹ پاکستان میں ڈال رہے ہیں, تو ہم نے دیکھا کہ منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن جو ہے, ہم کہیں اس کو راشن تقسیم کرتا ہوا دیکھتے ہیں, اس میں ویلفیئر فاؤنڈیشن کو کہیں ہم دیکھتے ہیں کہ دسترخوان لگا رہی ہے, کئی بچوں کو پڑھا رہی ہے, کئی یتیم بچوں کی پرورش کر رہی ہے. آخر کیوں ضرورت پیش آئی, جبکہ وعدے تو بہت ساری حکومتوں نے کیے؟ آپ کیوں اس چیز میں آئے کہ آپ نے آ کے کنٹریبیوٹ اس میں کیا پاکستان کی, اس عوام کے ساتھ محبت پیار کا رشتہ جو کیا, اس حوالے سے کیا کہیں؟ میں چاہوں گا تھوڑی سی اگر مجھے اجازت مل جائے کہ میں پہلے ایز اے ہول اس کا ایک چھوٹا سا اسکیچ لے لوں, پھر میں منہاج فاؤنڈیشن کی طرف فوکس کروں گا. ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے اس قوم کو جو اویئرنیس دی ہے اور جو آئین سمجھایا ہے, وہ اس سے پہلے آپ نے کبھی نہیں سنا ہوگا. یعنی ہمارے آئین میں وہ ساری چیزیں موجود ہیں, ہمارے سسٹم میں, لا میں وہ ساری چیزیں موجود ہیں, لیکن جو ہمارا الیکٹورل سسٹم ہے, جس سسٹم کے تحت آپ کی لیڈرشپ آتی ہے اور جو قانون سازی کرتی ہے, اس سسٹم کو بدلنا ہوگا. اب یہ جب ضرورت محسوس ہوئی کہ اگر جب تک یہ سسٹم چینج نہیں ہوتا تو ہم تو ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھ نہیں سکتے, تو ہم اپنی مدد آپ کے تحت کم از کم اس سوسائٹی کی جو پسے ہوئے جو لوگ ہیں, جو کلاس ہے, لوور کلاس جو ہماری سوسائٹی کی ہے, کہ جن کے پاس بیچاروں کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے, علاج معالجے کے لیے ان کے پاس کچھ نہیں ہے, اپنے بچوں کو بچانے کے لیے ان کے پاس کوئی چھت مہیا نہیں ہے, ان کی کیسے مدد کی جائے. اس کنسیپٹ کے ساتھ منہاج فاؤنڈیشن کا قیام ہوا, اور پھر ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے جیسے یہ ٹیم ڈیولپ کی منہاج فاؤنڈیشن کی, تو الحمدللہ ہم آج صرف پاکستان میں رجسٹرڈ چیریٹی نہیں ہے, بلکہ یورپ کے اکثر ممالک میں منہاج فاؤنڈیشن ایک رجسٹرڈ چیریٹی ہے, امریکہ میں یہ رجسٹرڈ چیریٹی ہے, کینیڈا میں یہ رجسٹرڈ چیریٹی ہے. ان تمام ممالک میں جہاں پہ آپ کو پتا ہے کہ قانون کی پاسداری اور کس انداز سے وہ ساری جو چیزیں ہوتی ہیں وہ دیکھی جاتی ہیں اور کی جاتی ہیں. الحمدللہ میں سمجھتا ہوں کہ ہم ہزارہ نہیں بلکہ ملینز پیپل تک آج تک ہم اپنی ریلیف ایکٹیویٹیز اور سپورٹ دے چکے ہیں. یہاں پہ میں تھوڑی سی اجازت چاہوں گا کہ میں یہ تو ڈائریکٹ جو ویلفیئر ہے جو منہاج فاؤنڈیشن کر رہی ہے, منہاج القرآن کے سیٹ اپ میں جو شیخ الاسلام صاحب نے ڈیولپ کیا, اس میں یعنی انڈائریکٹ ویلفیئر آپ دیکھ لیں کہ ہزارہ فیملیز جو ہیں وہ اس میں امپلائیڈ ہے, اور یہ ملک کی جی ڈی پی میں بھی کنٹریبیوشن ہو جاتی ہے. باہر سے جو ہمارے جو ممبرز ہیں منہاج القرآن کے اور جو زر مبادلہ بیچتے ہیں, وہ ملک کی جی این پی میں آپ سپورٹ دے رہے ہیں, اور اس ملک کی اکانومی کو آپ سپورٹ دے رہے ہیں. یعنی جو ہزارہ لوگ امپلائیڈ ہیں, ان کے چولہے جو منہاج القرآن یا منہاج فاؤنڈیشن اس سے جلتے ہیں, تو یہ ایک انڈائریکٹ وہ جو ہے وہ ویلفیئر اس سوسائٹی کی اور اس ملک کی ہو رہی ہے. اس طریقے سے الحمدللہ منہاج القرآن ایز اے ہول اور منہاج فاؤنڈیشن آپ سے کرتے ہیں کہ آپ کو کیا مشکلات پیش آتی ہیں جب آپ ویلفیئر کام کے لیے جاتے ہیں, لیکن یہاں پہ لیں گے شارٹ بریک, آگے کے ساتھ کیا آپ کہنا چاہیں گے؟ کیا ہے بلو سٹون کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں, چرسی تکا کا بھی بہت شکر گزار ہیں کہ انہوں نے سپانسر کیا ہے, اور ساتھ ہم اپنے سپانسرز کا ذکر کرتے جائیں تو پاور بس سروس بھی ہمیں سپانسر کر رہا ہے خوبصورت نشریات کو. اور بلو سٹون آن لائن ویب سائٹ ہے, آپ گھر بیٹھ کر کووڈ-19 کے اندر آپ شاپنگ کر سکتے ہیں بہترین کوالٹی اسٹف کے ساتھ. اور آج ہم 14 اگست منا رہے ہیں, ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ڈاکٹر وقار نیاز, چیئرمین امان فاؤنڈیشن صاحب ہمارے یہاں, آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم. بہت شکریہ. ڈاکٹر صاحب آپ سے آغاز کرتے ہیں کہ یہ بتائیے گا کہ آج ہم 74واں یوم آزادی منا رہے ہیں. آزادی کہنے کو تو آزادی ہے, لیکن ہم ذہنی غلام ہیں, ہم شخصیت پسند ہو گئے ہیں. ہم نے جو ہے وہ پاکستان ایک قوم بن کے ابھرا تھا, ایک ایسا ملک تھا جو اپنے دین کے لیے, اپنے لوگوں کی مدد کے لیے بنا تھا, اپنی مرضی کی زندگی گزارنے کے لیے بنا تھا. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ وہی مسائل ہیں پاکستان میں. صحت اٹھا کے دیکھ لیں, یہاں پہ صحت کے مسائل جو کہ تو ہیں, حکومت کام نہیں کر رہی صحت پہ, آپ کا ادارہ بڑی دیر سے کام کر رہا ہے اس پہ. تو آج ہم نے بلانے کا مقصد بھی آپ کو آپ بتائیں کہ کیا مسائل ہیں اور آپ کا ادارہ اب تک کیا کر چکا ہے, کیا کنٹریبیوٹ ہے آپ کا پاکستان کی آزادی کے اندر اور اس ملک کے لیے آپ نے اب تک کیا کیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ آپ کا پروگرام میں مدعو کرنے کا. سب سے پہلے تو سب کو 14 اگست مبارک ہو, جشن آزادی مبارک ہو. ہم سب کو منانا چاہیے, یہ خوشی کا دن, یہ برکتوں کا دن ہے, رحمتوں کا دن ہے, ہماری آزادی کا دن ہے. ان لوگوں سے پوچھا جائے جو آزاد نہیں ہے, جو ملک آزاد نہیں ہے, جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ایسی جگہوں پہ, ایسے ملکوں کے اندر, تو یہ اللہ کا ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے.
سب سے پہلی بات تو یہ پاکستان جب سے بنا ہے مرز وجود میں آیا ہے آج تک الحمدللہ اپنی منزلیں طے کر رہا ہے. ایسا نہیں ہے کہ جتنے جیسی بھی قومیں آئیں, جیسے بھی لوگ آئیں, جیسی بھی حکومتیں آئیں, یہ پاکستان اپنی جگہ پہ وجود میں قائم ہے اور اس نے رہنا ہے صحیح. اور یہ آگے ترقی کے مناظر طے کر رہا ہے. میں نے تو ایک ہی بات سیکھی اپنے استادوں سے کہ پاکستان کے بارے میں آپ ایک لفظ بھی برا نہ کہیں. واہ. ہم اکثر کہہ رہے ہوتے ہیں جو انگلینڈ سے لوگ آتے ہیں ہمارے پاس, میں بھی جب شروع میں انگلینڈ گیا نو روڈ آ کر بندے کو لگتا ہے کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے, ہارن بج رہے ہیں, یار یہ کیا لوگ کر رہے ہیں پاکستانی, برا فیل ہو رہا ہے, اچھا نہیں لگتا. لیکن میں نے جو سیکھا کہ نہیں یار پھر بھی ہم نے ادھر ہی رہنا ہے, ہماری یہ مٹی بڑی زرخیز ہے, ہم نے اچھی باتیں کرنی ہے, اچھی اپنے عوام کو کچھ دینا ہے. صحیح. جیسے ماشاءاللہ آئے ہوئے ہیں, بہت بڑی جگہ پہ آئے ہوئے ہیں, ماشاءاللہ ایک پورا کام ہو رہا ہے پاکستان کے لیے. اسی طرح اور جو ادارے کر رہے ہیں جیسے رحمان فاؤنڈیشن بھی فری ڈیسی سینٹر چلا رہی ہے, نو ڈاؤٹ ہم بھی اپنا حصہ اس عوام میں, اپنے معاشرے میں, اپنے پاکستان میں ڈال رہے ہیں. تو 8 ملین کا خرچہ ہے ہر ماہ, پتہ نہیں کہاں سے اللہ دے رہے ہیں, لوگ ہی دے رہے ہیں, پاکستانی لوگ ہی دے رہے ہیں, ہماری عوام ہی دے رہی ہے. بڑے اچھے لوگ موجود ہیں جو ساتھ دیتے ہیں. میں اکثر لوگوں سے کہتا ہوں یار اپنا مسکراہٹ ہی ڈالو اپنے, اگر اور کچھ نہیں دے سکتے تو مسکراہٹ دو, اچھی باتیں کرو. اپنے ہم نے اتنے موبائلوں کے اوپر جو ہم نے بڑا شور والے لگائی ہوتی ہیں بیلیں, ان کو ختم کرو یار, اچھی بیلیں لگاؤ. نہ کوئی پاکستانی ترانوں والی لگاؤ, ایسی بیلیں ہوں جو جہاں پہ سماعتیں معطر ہو جائیں, اچھے لگے. یہ نہیں کہ آپ اس کو خرباشوں میں لے کے جائیں, لیکن اس کو ایسی بیلیں موجود ہوں جو ہمارے لیے اچھی لگیں. جو ہمارے جو جذبہ ہے اس کو قائم و دائم رکھیں. جیسے 14 اگست کا دن ہوتا ہے, ہم ترانے سنتے ہیں, چیزیں ہوتی ہیں, تو ایک امنگ جاتی ہے کہ ہم بھی کچھ کنٹریبیوٹ کرنا ہے. ہمیں اپنے بچوں کو اس میں بٹھا کے پاکستان کے تاریخ کو بتانا ہے. صحیح. پہلے ہماری نانیاں دادیاں ہوتی تھی, ہمارے بڑے ہوتے تھے جو بتاتے تھے کہ ہم کیسے پاکستان وجود میں آیا, کیسے ہم نے پاکستان لیا, کتنی اس کے اندر لوگوں نے قربانیاں دی, کتنے کنویں ہمارے بزرگ بتاتے ہیں. وہ شاید وہ باتیں ہم بتا نہیں پا رہے ہوتے کہ ہماری بہنوں نے, ہماری ماؤں نے کتنی قربانیاں دی. کتنا ایسا ڈالا. اور یہ بات آپ بڑی پیاری بات کی روشن ہے, آپ کی بات سے لنک کرتا ہوں. شاہ صاحب ہمارے بچے, ہماری یوتھ یہ کہتی پاکستان نے ہمیں دیا کیا ہے, پاکستان میں ہمیں پاکستان میں رکھا کیا ہے. یہ جملہ سن کے بڑا دل دکھتا ہے. اس وجہ سے آپ کیا کہتے ہیں؟ میرے خیال میں ہمارے پاس آج کل, بلکہ جب سے ہم پیدا ہوئے ہیں, جو بھی ہے وہ اسی ملک کا ہے اور اسی مٹی نے ہی ہمیں دی ہے. اور جیسے کہتے ہیں نا کہ مٹی, دھرتی جو آپ کی ہے وہ ماں ہے, تو میرا وجود ہی میری ماں سے ہے. اگر پاکستان نہیں ہے تو میرا وجود ہی ختم ہو گیا ہے. اور دنیا میں ایسا کوئی ملک نہیں ہوگا, کوئی مٹی نہیں ہوگی جو مجھے اون کرے. یہی جذبہ لے کے ہم نکلے ہیں اور اسی مٹی کے لیے اور اس مٹی کی باشندوں کے لیے اور یہاں کے پسی عوام کے لیے ہم یہ ویلفیئر کا کام کر رہے ہیں. اور ہمیں اپنے شیخ کی طرف سے جو ڈائریکشن ہے کہ بیٹا آپ میں اور کسی بھی ویلفیئر آرگنائزیشن میں آپ کی ایک ڈسٹنکشن لائن ہونی چاہیے. اور وہ ڈسٹنکشن لائن, جیسے ڈاکٹر صاحب بھی یہاں پہ موجود ہے اور مجھے بہت خوشی ہوئی کہ ان کی بھی وہی اپروچ ہے کہ جب آپ کسی کی مدد کریں, ویلفیئر کریں, تو اس کا عزت نفس مجروح نہ ہو. اور یہی طریقہ ہے کہ منہاج فاؤنڈیشن چاہے فوڈ تقسیم کرے, فوڈ راشن کے بیگز تقسیم کرے, چاہے ہینڈ پمپس لگائے, چاہے اجتماعی شادیوں کی تقریب میں یتیم بچیوں کی شادیاں کروائیں, ان کا عزت نفس مجروح کیے بغیر اور ان کے در پہ, ان کی چوکٹ پہ جا کر وہ بینیفٹ جو ہے اور وہ سپورٹ جو ہے وہ ان کو ملتی ہے. میں کل ایک کانفرنس میں بیٹھا ہوا تھا, انٹرنیشنل ایک کانفرنس جکارتا میں تھی, اس میں میں نے اس کا ذکر کیا ہے کہ ہم جب کووڈ-19 میں جب اناؤنس کیا ہم نے کہ ہم نے فوڈ راشن پیکس تقسیم کرنے ہیں, تو سب سے پہلا ہمارا ٹارگٹ جو تھا وہ ہم ڈور ٹو ڈور کر رہے تھے. اس میں چیلنج یہ آ رہی تھی کہ پھر وہ جو تھا نا, ٹائم کم تھا اور زیادہ لوگوں تک پہنچنا تھا, تو اس کو ہم نے اس طرح سے کیا کہ جو لسٹیں بنی ان لسٹوں کے مطابق ہم نے کوپنز جاری کیے, اور جو بھی بینیفیشری ہوتا تھا اپنا کوپن دکھا کے تو اپنا پیک یہ بھی سوال اسپیسیفک جگہ سے کروں گا آپ سے بھی انشاءاللہ کہ بتائیے کہ کبھی ایسا ہوا ہے کہ دل شکستہ ہو گئے کہ یار اب کام نہیں کرنا, لوگ تو جو ہے نا اس کا جو ریگارڈ نہیں دیتے جتنا ہم کام کر رہے ہیں, ایسے وقت آ جاتے ہیں بندے پہ کہ بندہ یہ کہتا ہے کہ اتنا کیا پر یہاں سے ریگارڈ نہیں ملا؟ الحمدللہ میری زندگی میں ایسا کبھی
ابھی وقت نہیں آیا کیونکہ میرے لیے سب سے بڑی روشنی قرآن پاک ہے, اور قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لا تقنطوا من رحمت اللہ, میری رحمتوں سے کبھی نا امید نہ ہونا. تو میں آج بھی جیسے آپ نے اپنی اس میں تمہید میں اور باقی گفتگو میں بھی فرمایا, اور یہ سوال میں بھی آپ نے فرمایا کہ پاکستان نے ہمیں کیا دیا, پاکستان نے ہمیں بہت کچھ دیا, اور میں پھر بھی بہت پر امید ہوں انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں کہ پاکستان دنیا کے ٹاپ ترقی یافتہ ممالک میں پاکستان کا شمار ہوگا. بالکل بجا فرمایا جی, ایسے ہی جی الحمدللہ مشکلات ضرور آتی ہیں جی, سیٹ اپ چلانا, ڈیلسی سینٹر فری بنانا, فری چلانا مشکل ضرور ہے جی, ناممکن نہیں ہے. یہ 18 سال ہو گئے سفر کو کیے ہوئے, اب تک لاکھوں ڈیلسی لوگوں کے کر چکے ہیں. مشکلات آتی رہتی ہیں, لیکن پھر اللہ تعالیٰ کوئی ایسے لوگ بھی بھیج دیتے ہیں مخیر حضرات جن کے دل میں اللہ تعالیٰ درد ڈالتے ہیں کہ ہاں یار کچھ کرنا چاہیے. جیسے ہم نے شروع کیا تو شروع میں مشکل ضرور تھا, لیکن اللہ کا شکر ہے کہ ہم ابھی تک, بلکہ آفر ہے ہماری طرف سے پورے پاکستان کی جہاں جہاں پروگرام دیکھا جا رہا ہے, کوئی بھی سفید پوش بندہ ہے, کوئی مستحق بندہ ہے, وہ ڈیلسیز کے لیے مشکل میں ہے, جہاں جہاں ہمارے سینٹر بنے ہوئے ہیں, اور ابھی 4 ڈیلسیز سینٹر نئے اللہ تعالیٰ بنوانے لگے ہیں, وہ بھی دلوں میں لوگوں نے ڈالا, اللہ تعالیٰ نے لوگوں کے, UK کی پارٹی ہے جو ہمارا ڈیلسیز سینٹر بنا رہی ہے اور نئے, تو یہ بھی جہاں جہاں بنے ہوئے ہماری طرف سے آفر ہے کہ کوئی بھی مستحق بندہ ہے اور ڈیلسیز کے لیے مشکل میں ہے, ہمارا سینٹر حاضر ہے. رحمان فاؤنڈیشن ہم بات جب کرتے ہیں نوجوانوں کی, یہ پاکستان جب بنا سب سے بڑی یوتھ رکھنے والا یہ ملک ہے, اور بدقسمتی سے کہ اس ملک جو سب بڑا یوتھ رکھتا ہے یہ ملک, یہ یہاں کا نوجوان ہی بے روزگار ہے. اس کو وعدے تو بڑے ہوتے ہیں کہ آپ کو بڑی نوکریاں دی جائیں گی, لیکن تسلیاں بہت دی جاتی ہیں. لیکن امیزون جب آیا تو ایک نئی امید جاگی, اور نوجوانوں نے کہا کہ شاید اب ایسا ہو سکتا ہے کہ گھر بیٹھ کر باعزت ہم روزگار کما سکتے ہیں. 14 اگست کی یہ بھی آج کے پروگرام میں کہیں کہ آپ کو یہ ایک تحفہ بھی ہے کہ ہم امیزون پہ کیسے کام کر سکتے ہیں. بہت سارے سوالات ہیں ذہنوں میں, کیا امیزون پہ کام کر سکتے ہیں, کیا امیزون سے پیسے کما سکتے ہیں, کیا یہ واقعی نوجوانوں کے لیے ہے. بہت سارے سوالات ہیں. عظیم ستار ہمارے ساتھ ہیں. عظیم صاحب کیا کہتے ہیں, کیا واقعی ہی امیزون کے نوجوانوں کے لیے فائدہ مند ہے, یا یہ بھی وہی تسلیاں ہیں کہ بس گھبرانا نہیں ہے؟ جی, یہاں پہ AFP انسٹیٹیوٹ آف ای کامرس نے ملک کی خدمت کے لیے, ہاؤس وائفس کے لیے, سینئر سٹیزنس کے لیے, لیڈیز کے لیے, اسٹوڈنٹس کے لیے, جاب ڈوئرز کے لیے بہت سی خدمت اور قربانیاں بھی دی ہیں, جس میں ہم ہر چیز میں کمرشل ایکٹیویٹی نہیں ڈالی. ہم نے فری ٹریننگز دی ہیں, ہم نے ڈیزرونگ لوگوں کو فری ٹریننگز دی ہیں, ہم نے ہاؤس وائفس کو اسپیشل ڈسکاؤنٹس دیے ہیں, اسٹوڈنٹس کو اسپیشل ڈسکاؤنٹس بھی دیے ہیں. اور آج اس چیز اور آج ایک ایسا ٹائم آ گیا ہے کہ وہ جو گریجویٹ ہو گئے اور انہوں نے فری ایجوکیشن لی, وہ آج ریٹرن بیک کر رہے ہیں, اینڈ دے آر پیئنگ فار دوز اسٹوڈنٹس ہو آر اگین ڈیزرونگ, اینڈ ناؤ دے آر سپورٹنگ دا انسٹیٹیوٹ آلسو, تاکہ مزید لوگ گریجویٹ ہو سکیں. یہاں پہ AFP انسٹیٹیوٹ آپ کو آن لائن اور آن پریمیسز ٹریننگز بھی پرووائڈ کر رہا ہے, اور ٹریننگز صرف ہوائی ٹریننگ نہیں ہے, اور صرف ایسا نہیں ہے کہ صرف آئے پڑھیں اور جائیں. ہم ہینڈز آن پریکٹس پرووائڈ کر رہے ہیں, جو ریئل میں یہ کاروبار کیسے چل رہا ہے, کلائنٹس کیسے مینج کیے جا رہے ہیں, منتھلی $1000 $1500 کیسے وداؤٹ انویسٹمنٹ کمایا جا رہا ہے, یا پھر ود انویسٹمنٹ منتھلی $15000 $10000 کی انویسٹمنٹ سے 12000 کی انویسٹمنٹ سے کیسے $3000 سے $5000 کمایا جا رہا ہے. ان بزنسز کو اسٹیبلش کرنے سے کامیاب کرنے تک بھی AFP انسٹیٹیوٹ ان چیزوں کی ذمہ داری لے رہا ہے. اور ہم جب بات کرتے ہیں نوجوانوں کی تو چودھری احسان الحق صاحب وکیل بھی ہیں. اچھا, ہم دیکھتے ہیں احسان صاحب کے ہمارے ہیروز علامہ اقبال, جنہوں نے جو ہے اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ آزادی کی سوچ کو, امنگ کو, پاکستان کے خواب کو دیکھا. کیسی بدقسمتی ہے کہ اسے اقبال کا جو ہے وہ چھٹی جو ہے منسوخ کر دی گئی حکومت کی طرف سے. تو میں چاہوں گا آج کے اس پروگرام کے اندر اس بات کو بھی جو ہے وہ اٹھایا جائے, اس بات کو بھی ساتھ کیا جائے کہ اقبال جو ہے, جو اپنے شاہینوں کی بات کرتا ہے, جس نے شاہینوں کا ذکر کیا ہے, جو دین کی بھی بات کرتا ہے, دنیا کی بھی بات کرتا ہے, اس اقبال کی چھٹی منسوخ کر دی گئی ہے. آپ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے؟ بیسیکلی جب پاکستان بنا تو لازوال قربانیوں کے ساتھ ساتھ یہ اقبال کا خواب تھا. اقبال کے خواب نے جس طرح
اقبال نے اپنے شہین کو، نوجوانوں کو جو قوت جلا بخشی، اس کے نتیجے میں تو پاکستان وجود میں آیا. بیسیکلی چھٹی فراغت کے لیے نہیں ہوتی، چھٹی ہوتی ہے ڈے آف اکنالجمنٹ کے طور پہ. اگر ہم اپنے ہیروز کی اکنالجمنٹ نہیں کریں گے تو آج نہ قائد کے افکار پہ عمل ہو رہا ہے، نہ اقبال کے اشعار پہ عمل ہو رہا ہے. وہی ہو رہا ہے جو آپ اس ملک کے اندر دیکھ رہے ہیں کہ ہم اتنا زبردست ٹیلنٹ رکھتے ہوئے ہمارا یہاں کا نہ اکنامک سسٹم بہتر ہے، نہ میڈیکل لائن میں ہم بہتر ہیں، نہ سپورٹس کی لائن میں ہم بہتر ہیں. ابھی یہ اولمپک گیمز ہوئی تو پاکستان کا کیا حشر ہوا؟ کیا دکھ نہیں ہوتا؟ پاکستان کا جو حشر، جو تماشا آج پوری دنیا میں بنایا جا رہا ہے، کیا ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے؟ ہمارا ٹیلنٹ یہاں پہ ویسٹ ہو رہا ہے، سڑکوں پہ دھکے کھا رہا ہے، ضائع ہو رہا ہے. ان سے کون پوچھے گا کہ ان کو، یہ نوجوان جن کو صرف اپنے سیاسی جلسوں کے اندر یہ ٹیوب لائٹ بجلی پانی کے انتظام میں لگا دیتے ہیں، ان سے نعرے زندہ باد مرد آباد جلاؤ گھراؤ تو کروا لیتے ہیں، لیکن عملی میدان جو سیاست کا اصل میدان ہے، جو سیاست کا اصل محور ہے جس کو پارلیمنٹ کہتے ہیں، اس میں نوجوانوں کی کتنی نمائندگی ہے؟ اگر آپ پاکستان کے تمام شعبے دیکھیں کہ نوجوان یوتھ ہے جو ہماری اصل، ہم 60% ہیں. 60% ہونے کے باوجود ہماری ملک کے تمام بڑے اداروں کے اندر کوئی ایکنالجمنٹ نہیں ہے، ہماری کوئی نمائندگی نہیں ہے. پاکستان کے اندر جس دن نوجوانوں کو وہ ایکنالجمنٹ دی گئی جس کا خواب انہیں قائد نے دکھایا تھا اور اقبال نے اپنے اشعار سے انہیں جلا بخشی تھی، اس دن پاکستان ترقی کرے گا. اور پاکستان کی ترقی کا راز اسی پوٹینشل میں ہے جنہوں نے کل کو قوم کی تعمیر و ترقی میں وہ کام کرنا ہے جس کے لیے ہم نے قربانیاں دی ہیں. پاکستان کوئی ایک رات میں وجود میں نہیں آ گیا تھا ڈاکٹر صاحب، جیسے ابھی آپ نے فرمایا. پاکستان ایک لازوال قربانیوں کی عظیم جدوجہد کا نام ہے، اور یہ ریاست مدینہ کے بعد پہلی ریاست تھی جو اسلام کے نام پہ وجود میں آئی تھی. ہم کیا اس اقدار پہ عمل کرتے ہیں جو ہمارا اسلام دیتا ہے؟ ہمیں چاہیے یہ کہ جو اقبال نے خواب دیکھا تھا، ہمارے جو حکمران ہیں انہیں ہوش کے ناخن لیکنے چاہیے. اور ہماری عوام سے بھی میری یہ دست بدستہ اپیل ہے کہ اپنے ووٹ ڈالتے ہوئے صرف ایک چیز دیکھ لیجیے کریے کہ اپنے ذاتی مفاد کے اوپر کبھی بیلٹ کے اوپر مور نہ لگائیے کریے. صرف ملکی مفاد کو مد نظر رکھتے ہوئے جب آپ ووٹ دیں گے اور ان سیاسی قائدین کا احتساب کریں، آپ ان کو پھولوں کے ہار ضرور ڈالیں، یہ آپ کے رہنما ہیں، یہ آپ کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کا احتساب بھی کریں اور ان کو پوچھیں کہ جس چیز کا مینڈیٹ آپ نے ان کو اپنے حلقوں سے دیا تھا، کیا انہوں نے جا کے اسمبلی میں اس چیز کی آواز بلند کی ہے یا نہیں کی ہے؟ ساتھ ساتھ ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ گوشہ درود کے سائے میں بیٹھے ہیں. اس ادارے کی یہ خصوصیت ہے، یہ خاصیت ہے کہ درود کی برکت جو ہے اس ادارے کے ہر کام میں شامل رہی. اس ادارے نے اگر منہاج القرآن کی بات کی جائے تو جب اس کا آغاز ہوا درود کے سائے میں ہوا، اور جب ہم بات کرتے ہیں منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن کی تو وہ بھی درود کے سائے پر الحمدللہ اب تک جو ہے یہاں پر گوشہ نشین جو لوگ درود پڑھ رہے ہیں، درود کے سائے. پاکستان الحمدللہ اس کا جو کنٹری کوڈ ہے وہ 92 ہے، اور حضور کے نام محمد کے جو اعداد ہیں وہ بھی 92 ہیں. وہ ملک کیسے عزیز اکرام مٹ سکتا ہے کہ جس کا جب کنٹری کوڈ ملایا جاتا ہے تو اس نبی کا نام نامی اس پہ گائے محمد لکھا جاتا ہے، اور پھر پاکستان کو خون ملتا ہے. اور ایسی فاؤنڈیشنز جو کام کر رہی ہیں ان کو بھی ہم سلام پیش کر رہے ہیں، ساتھ ساتھ جو پاکستانیوں کے لیے درد دل رکھتی ہیں. ان کے ہر مشکل گھڑی میں وہ زلزلے کا وقت آ جائے، وہ سیلاب آ جائے، اور اگر حکومتیں کام صحت پہ نہ کریں، دعوے بہت بڑے بڑے کریں، تو رحمان فاؤنڈیشن جیسے ادارے چراغ لے کر سامنے آتے ہیں. منہاج فاؤنڈیشن جیسے ادارے جو ہیں وہ دسترخوان کی صورت میں، وہ آگوش کی صورت میں، وہ شریعہ کالج کی صورت میں، وہ بہت ساری جو تقریبات کرتے ہیں. شاہ صاحب، ہم جس طرح بات کر رہے تھے کہ مشکلات تو ساتھ ساتھ آتی ہیں، اب فیوچر پلان کیا ہے، اور اب تک ہم کتنے لوگوں کو جو ہے کھانا کھلا چکے ہیں، کتنے آغوش سینٹر کے اندر کتنے بچے جو زیر کفالت ہیں، اس حوالے سے بات کیجیے. اور مشکلات کتنی پیش آئیں جب آپ نے کفالت کا نظام یہ شروع کیا آغوش کا، یہ خیال اور ساتھ اس کو چلانا کتنا مشکل؟ ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ مشکلات تو ہوتی ہیں ادارے کو چلانے میں، کیا مشکلات پیش آئیں؟ طاہر القادری صاحب قبلہ کی کیا جو ہے ساتھ یہاں پہ حکم تھا کہ کس طرح اس ادارے کو لے کے چلنا ہے، کیا فرمائیں گے؟ میں سمجھتا ہوں کہ جو شیخ الاسلام صاحب نے جو اتنے ادارے اور صرف 30-35 سال
میں یعنی 30-35 سال قلیل مدت میں. ایک قلیل مدت میں یہ دنیا کے میں سمجھتا ہوں کہ میری انفارمیشن کے مطابق یہ وہ واحد لیڈر ہیں کہ جنہوں نے ہم جہد چیزوں پہ کام کیا، کسی ایک ایریا پہ، ایریا آف کنسرن پہ انہوں نے کام نہیں کیا. ان کا اسلام کے لیے کنٹریبیوشن، عقیدہ اہل سنت کے لیے کنٹریبیوشن، اسلام کا صحیح تشخص بیدار کرنے کے لیے پیس کی ان کی کنٹریبیوشن. اور اسی طرح سے جب ویلفیئر کی طرف اگر میں آتا ہوں تو ویلفیئر میں جیسے میں نے عرض کی کہ ایز اے ہول منہاج فاؤنڈیشن کے لیے کوئی مشکل وہ تو میں تصور ہی نہیں کر سکتا. میں اپنی پرسنل مثال لیتا ہوں کہ جب یہ آپ کام کرتے ہیں ویلفیئر کا کام تو یہ بڑا چیلنجنگ کام ہے، اور اس کے لیے میں یہ کہتا ہوں کہ یہ کام ایز پروفیشن نہیں ہو سکتا، ایز پیشنس ہو سکتا ہے کہ جب آپ کو عشق ہو اس کام سے اور آپ کے خمیر میں اللہ نے یہ چیز ڈالی ہوئی ہو، تب آپ خدمت انسانیت کرتے ہیں، تب دکھی انسانیت کے لیے آپ نکلتے ہیں. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ میں خود سے کوئی کوشش کر کے یہ کر لوں گا تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ناممکنات میں سے ہوتا ہے. اور جب آپ نیکی کے لیے نکلتے ہو، اور جب انسانیت جو ہمارے دین نے بھی ہمیں یہ سکھایا ہے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک میں بھی یہ ساری چیزیں موجود ہیں کہ جب آپ دین کے کام میں سب سے جو اعلیٰ اور عرفہ کام جو اللہ کی طرف سے جس کو تقویت ملتی ہے اور ثواب ہے جس کا، وہ ہے انسانیت کی خدمت. تو جب اس کے لیے آپ نکلتے ہو تو پھر کوئی آبسٹیکل رہتا ہی نہیں ہے. آپ کے لیے جتنے بھی بیریئرز ہوتے ہیں وہ صرف ہیولے ہوتے ہیں یا ایک سائے کی طرح آگے سے ہٹتے جاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ آپ کے لیے وہ راستے کھولتا جاتا ہے. لیکن اس کے لیے شرط وہ ایک ہے کہ آپ خلوص کے ساتھ اور محنت کر کے آپ جب نکلتے ہیں، اس ارادے کے ساتھ نکلتے ہیں کہ میں نے یہ کرنا ہے، تو پھر اس میں آپ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہوتی. جیسے یہاں پہ اور پارٹیسپینٹس نے بھی یہ بات کہی کہ مشکل کام تو یہ ہے کہ آپ سمجھتے ہو نا کہ اتنا کسی پروجیکٹ کا یہ کروڑوں میں بجٹ ہے. ہم نے کھانے وال میں جنوبی پنجاب کی بچیوں کے لیے کروڑوں روپے کا ایک ہم نے کالج دیا 10 کنال زمین پہ. اب جب ہم وہ سٹارٹ کر رہے تھے اس وقت 1 روپیہ بھی اس پروجیکٹ کے لیے نہیں تھا، لیکن جب ہم نے سٹارٹ لیا 18 منتھ 18 منتھس کی قلیل مدت میں کروڑوں کا پروجیکٹ کھڑا ہو گیا. یہ یعنی جب آپ کام شروع نہیں کیا تو آپ کو مشکل نظر آتی ہے، لیکن جب اللہ کی راہ میں آپ کسی بھی نیکی کے کام کے لیے نکلتے اور خاص کر اگر وہ فلاح کا کام ہے، آپ انسانیت کے کام آ رہے ہو، تو اس میں کوئی مشکل رہتی نہیں. پروگرام کا وقت بھی بڑا کام ہے، میں چاہتا ہوں ایک سوال سب سے کیا جائے کہ ڈاکٹر صاحب سے آغاز کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب 74واں یوم آزادی منا رہے ہیں. آپ بچپن میں دیکھا ہوگا، آپ کو بڑا شوق ہوگا جھنڈیاں لگانا گھر میں، اور آزادی کا بڑی جو نا ابھی اگست آتی نہیں تھی، تذکرہ شروع ہو جانا دوستوں میں کزن میں کہ 14 اگست پہ آپ کیا کر رہے ہیں. وہ ایک جوش و خروش جذبہ آپ کا کیسا نظر آتا ہے آپ کا جو پاکستان، اور بچپن میں جب آپ آزادی مناتے ہیں کیا محسوس کرتے ہیں، کیا کمی محسوس کرتے ہیں کہ یار اس وقت بڑا مزہ آتا تھا، اب کچھ کمی رہ گئی ہے، کیا کہتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں شاید وہ بچپن ہی رہا ہمارا. اچھا. ہمارے جو بچپن کے جو ابھی بچے ہیں وہ اسی طرح چل رہے ہیں جیسے ہم جھنڈیاں لگاتے تھے. رات میں بچے گھر میں بنا رہے تھے خود ہی جھنڈیاں. اچھا. مجھے اپنا یاد آیا کہ یار ہم بھی ایسا کیا کرتے تھے. تو تقریباً وہی معاملہ چل رہے ہیں، لیکن صرف وہ چیزیں کم ہوگی جو ہمارے ماں باپ ہمیں بتاتے تھے، دادا دادی، وہ ہم اپنے بچوں کو اس طرح نہیں بتا پا رہے، اس طرح بٹھا کے نہیں بتا پا رہے. مجھے ایک آخری بات کہنا چاہوں گا، جیسے انہوں نے بڑی اچھی بات کی کہ پاکستان کے جو لوگ ہیں بڑا ان کے اندر ٹیلنٹ موجود ہے. بالکل ٹھیک ہے. ایسا نہ ہو کہ خدا نخواستہ یہ ٹیلنٹ کہیں باہر جائے. صحیح. میں ایگزامپل دیتا ہوں کہ بہت بڑی ریسرچ دی ہے ہم نے، ہم سے امریکہ نے مجھے بلایا ہے، ہارورڈ یونیورسٹی نے، کہ آپ یہ ریسرچ ہمیں دے دیں. ہم نے ایک ریسرچ دی ہے دنیا کو، وہ بھی آنے والے پاکستان کے حصہ وہ بیسیکلی کہ ہم ڈیلسیز کو ڈیلے کر لیتے ہیں 15 سالوں کے لیے. یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے، میڈیکل میں اس کا کوئی نہیں ہے. ہم نے پروف دیا ہے وہاں ہارورڈ یونیورسٹی کو، 50 بندوں کا ڈیٹا مانگا انہوں نے، تو وہ مجھے انوائٹ کر رہے ہیں کہ آپ آئیں، ہمیں یہ دیں، فارمولہ دیں. میں بڑے دکھ سے کہنا چاہوں گا کہ ایسا نہ ہو کہ پاکستان کے اندر وہ ٹیلنٹ جو موجود ہے، جیسے یہ کام کر رہے ہیں اور لوگ کر رہے ہیں، کبھی سوچ نہ آئے کہیں باہر جانے کی. اپنے پاکستانی لوگوں کی قدر کرنی چاہیے، اپنے لوگوں کی قدر کرنی چاہیے جس طرح جیسے باہر کے لوگ قدر کرتے ہیں. بہرحال یہ آپ کا پروگرام جو ہے بہت اچھا ایک پروگرام ہے. میں سمجھتا ہوں اویئرنیس کے حوالے سے بھی آپ کرتے رہتے ہیں. بہت شکریہ. جی شاہ صاحب آخری میں کیا کہیں گے، ایک لائن میں کوئی پیغام دینا چاہیں؟ میں یہ پیغام دینا چاہوں گا جو میری ایک ذاتی خواہش ہے کہ اللہ ہمیں اس لیول تک ترقی عطا فرمائے کہ اس ملک کا کوئی بچہ بھوکا نہ سوئے، اور اس ملک کے
किसी बच्चे के लिए एजुकेशन की जो फैसिलिटी है वो उससे महरूम ना रहे। तमाम बच्चों को एजुकेशन मिले और तमाम बच्चों को और पूरी पॉपुलेशन को खाना मिले। तो ये मेरी एक ज़ाती ख्वाहिश भी है और इसके लिए मैं दुआगो भी हूँ कि अल्लाह ताला हमें वो दिन हमारी ज़िंदगी में दिखाए कि पाकिस्तान इस लेवल पे पहुँचे कि हम इस टारगेट को अचीव जी करें। अजीम भाई जी मेरा विजन है कि जश्न आज़ादी डेफिनेटली हम सब के लिए एक सेलिब्रेशन का दिन है, लेकिन झंडे गाड़ियों के बोनेटों पे झंडे लगा देना, पटाखे फोड़ना और सीटियां बजाने से पाकिस्तान का कोई फायदा नहीं है। पाकिस्तान के लिए एहसास जगाएं, पाकिस्तान को आप चाहिए, झंडियां नहीं चाहिए। वाह वाह वाह, खूबसूरत पाकिस्तान को आपका प्यार चाहिए। मैं देखता हूँ गाड़ियों से ऐसे टिश्यू गंद, मतलब आप क्या सड़कों को डस्टबिन समझते? दिस इज वेरी ऑड, वी नीड टू टेक केयर ऑफ दिस। हमारा पाकिस्तान है, जैसा आपने भी पॉइंट रेज किया, हम जो है पाकिस्तान के सर पे, और आज हम उसी को गंदा करके और फिर उसके ऊपर इल्जाम लगा रहे कि इसमें ये नहीं है, खराब करने वाले हम हैं। वी आर द रिस्पॉन्सिबल वन, सो वी नीड टू टेक केयर ऑफ दिस। हम आज अगर खुद स्टेप नहीं लेंगे तो ब्लेम गेम कब तक खेलेंगे? कब तक हम ये नहीं था वो नहीं था? असल में कल्प्रेट ब्लैक शीप आप खुद है। यू नीड टू स्टार्ट फ्रॉम योर ओन होम। घरों से कचरा निकाल देने से पाकिस्तान या घर साफ नहीं हो जाता। यू हैव टू क्लीन एंड टेक केयर द एनवायरनमेंट एंड रिस्पेक्ट द एल्डर्स। खूबसूरत। और इस चीज की वायलेशन ना की जाए, दिल में पाकिस्तान के लिए एहसास, प्यार से बात करें। आपका पॉइंट बहुत अच्छा था, प्यार से बात की जाए। अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम। मैं आपकी तो यहाँ पे पीपल डोंट केयर ऑफ एथिक्स, इखलाक की रेस में आज कोई भी नहीं है। सही। सो ये वो एक रेस है जिसमें बहुत कम मेहनत से नंबर वन होना है। बहुत शुक्रिया। और साथ एहसान साहब, मैं चाहता हूँ एक लाइन में आपको क्या पैगाम देते हैं? जी, ये किस्सा है निस्फ सदी का, 2-4 बरस की बात नहीं। कुछ नाम से दुनिया वाकिफ है, गुमनाम न जाने कितने हैं। असल में हमारी जो सफर है वो उन गुमनाम हीरोज की तलाश का सफर है जो पाकिस्तान की सड़कों पे जाया हो रहे हैं, जो डॉक्टर साहब बाहर जा रहे हैं और हमारा टैलेंट वेस्ट हो रहा है। गवर्नमेंट को चाहिए कोई ऐसा मैकेनिज्म बनाए, तमाम अदारों, नौजवानों को और इस तरह की एनजीओज को ऑन बोर्ड लें, तमाम स्टेक होल्डर से मुशावरत के बाद, कि हमारा टैलेंट जाया ना हो और हमारे असल गुमनाम जो हीरोज हैं वही हमारे मुल्क की नुमाइंदगी करें। जी यानी क्या कहते हैं? शुक्रिया। आपने देखा यहाँ पे बड़ा जबरदस्त प्रोग्राम हो रहा था। इसमें ये प्रोग्राम की जबरदस्त चीज ये थी कि आज आजादी के हवाले से लोगों को अवेयरनेस दी जा रही थी। प्रोग्राम सब जगह है। लास्ट में कहना चाहूंगी कि आप लोग झंडे लगाते हैं, झंडियां, उनकी बेहुरमती मत कीजिए। जहाँ पर भी आपको पड़ी हुई मिले उसे जरूर उठाकर एक साइड पर जमा कर दीजिएगा। और साथ साथ ये कि प्रोग्राम में जाते जाते मैं सलाम पेश करूंगा तमाम इदारों को जो पाकिस्तान के लिए काम कर रहे हैं, जीते पाकिस्तान के लिए हैं, मरने का अज़म पाकिस्तान पे ही रखते हैं। वो रहमान फाउंडेशन हो, मिनाज वेलफेयर फाउंडेशन हो, अल खिदमत फाउंडेशन हो, या कारवान इल्म फाउंडेशन हो, सुंदस फाउंडेशन हो, ऐसे तमाम इदारों को हम सलाम पेश करते हैं, क्योंकि वो पाकिस्तान के लिए जीते हैं, पाकिस्तान के लोगों के लिए काम करना चाहते हैं और कर रहे हैं। बस हुकूमत को चाहिए कि ऐसे लोगों का सपोर्ट भी करे, और हमें अपनी शनाख्त से पहले पाकिस्तान को रखना है। पाकिस्तान है तो हम हैं। हमारे कायद का जो फरमान है हम उसको कहीं भूल गए हैं। कायद ने कहा कि हमने पाकिस्तान बड़ी कुर्बानियों से हासिल किया है, हम कहीं अपनी कुर्बानी को भूल रहे हैं। हमें अपने बड़ों का एहतराम करना है और इस हलाली परचम को अपने सीने पर लगा के फख्र से ये बात साबित करनी है कि पाकिस्तान है, हम हैं, और हमारा ये पाकिस्तान अल्लाह की एक नेमत है। जाते जाते पाकिस्तान के लिए दुआ भी है और मिलकर एक नारा लगाएंगे इस यकीन के साथ कि अल्लाह ताला कि हमें आज की यौम आज़ादी के सदक़े के अंदर हमारी तमाम मुश्किलात को भी आसान करे और हमें तरक्की की राह पे गामज़न करे। पाकिस्तान जिंदाबाद।